السلام علیکم. بیٹھیے. شکریہ. ارمانا کوئی چائے پانی لاؤ یار. نہیں نہیں بہت بہت شکریہ, چائے نہیں لیں گے. اور اندر آندے عرفان, سنا ہے نام آپ کو, سنا ہے. کہانیاں لکھتے ہیں نا آپ؟ یہ میری دوست ہیں نشی, ڈاکٹر نشی. یہ بھی دلی سے ہوں گی؟ جی بالکل. تو آپ لوگ یہاں حالات کو سدھارنے کے لیے آئے ہیں؟ مطلب دلی سے یہاں مسئلوں کو حل کرنے کے لیے آئے ہیں. دلی کے مسئلے حل ہو گئے گلزار صاحب؟ خیر چھوڑیے, گولی ماری ہے جی مسئلوں کو. آپ سیب کھائیے. گلزار صاحب آپ مسئلوں کو سرحدوں میں مت بانٹیے. جہاں لوگ رہتے ہیں وہاں مسئلے ہوتے ہیں, اور ایک انسان کا فرض بنتا ہے کہ وہ مسئلوں کو حل کرتا چلے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ ان گورے بانوں کا, ان کی مزدوری کا. دیکھیے گلزار صاحب, یہ گورے بان بہت غریب ہیں, بیچارے بہت سیدھے سادے لوگ ہیں. آپ کی نظر کرم کی چھوڑیے جی گھوڑے بانوں کو, آپ اخروٹ کھائیے. آپ بھی لیجیے. دیکھیے اگر آپ انہیں غریب سمجھتے ہیں تو آپ انہیں نہیں جانتے. ان کی اور ان کی گھروں کی حالت ہم نے دیکھی ہے, وہ بیان کرتی ہے کہ وہ کیا ہے. چلیے مان لیا کہ وہ غریب ہیں, مگر میں تو ان کی آمدنی کا آدھا ہی حصہ لیتا ہوں. آدھے کے مالک تو وہ خود ہی ہیں. آپ جیسے لوگ اگر تھوڑا سا بھی دھیان دینا تو یہاں کی حالات واقعی ہم سدھار سکتے ہیں. کبھی سوچا ہے آپ نے لوگ یہاں کیوں آتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ شہر کے بھیڑ بھاڑ, شور شرابے, پتھروں کے جنگل سے تنگ آ چکے ہیں. یہاں انہیں تازی ہوا, آنکھوں کے لیے ہریالی, ٹھنڈا پانی, سب کچھ ملتا ہے. اور سب سے اہم بات, گھوڑے والوں کی کتنی ضرورت ہے یہاں پر, کبھی سوچا ہے آپ نے؟ اگر ہم نہیں سوچیں گے ان کے بارے میں, وہ خوش نہیں رہیں گے, تو پھر ان کا کاروبار کیسے چلے گا؟ تو یہ ساری ذمہ داری میری ہوئی نا؟ نہیں, میری اور آپ کی نہیں, بلکہ ہماری. دیکھیے آپ اور میں مل کر ہم ہوتے ہیں. ہم میں سے کچھ لوگ پیڑ لگائیں گے, کچھ اس کو اور خوبصورت بنانے کی کوشش کریں گے, کچھ یہاں پر سدھارنے کے لیے نئے نئے طریقے ڈھونڈیں گے, اور پھر ہم سرکار سے بھی تو بات کریں گے اس بارے میں. مجھے کیا کرنا ہوگا؟ صرف اتنا کہ ان کی جو مزدوری ہے اسے صحیح طریقے سے تقسیم کیا جائے. یعنی گلزار صاحب جو مزدوری ہے اس کے تین حصے ہونے چاہیے. ایک حصہ آپ کا, ایک گھوڑے کا, اور ایک اس گھوڑے باندھ کے لیے. ٹھیک ہے, میں سوچ کے بتا دوں گا. ہمیں آپ سے بہت ساری امیدیں ہیں. رمانا علیدا یار, ابھی ہمیں اجازت دیجیے. ہاں آداب. مجھے سبق پڑھانے آئے تھے. ہاں گھوڑے میرے اور حصے دو گھوڑے بانوں کے, وہ عیش کریں اور میں فقیر بن جاؤں.